अमलीकम की। और मैं मोहब्बत के किसी इंसान को पाने के या किसी इंसान को अपने पास बुलाने के ऐसे मुजरब अमलियात बताऊंगा जिनको कोई आमिल ये नहीं जिनके बारे में कह सकता कि ये असर नहीं करते। इनके बारे में इतना कह देना काफी है कि कोई भी आमिल अगर ये अमल आपको बताएगा तो लाखों रुपए इस अमल को बताने के लिए ले लिए जाते हैं। इससे ये होता है कि जितने भी अमलियात हैं इनके जरिए दूसरा इंसान इस हद तक आपकी मोहब्बत में बेचैन होता है कि वो आपके सामने हाजिर होता है, आपसे बात करता है, आपकी बात मानता है। कोई भी इंसान हो उसके लिए किया जा सकता है, जरूरी नहीं है कि शोहर के लिए, बीवी के लिए, किसी के लिए भी कर सकते हैं। मंगेतर के लिए, कोई और रिश्ता और दोस्त हो, किया जा सकता है। जैसे ये पहला नक्शा आपको नजर आ रहा है, बेकरार शोध हाजिर, इसमें ये लिखा हुआ है। इसमें यह किया जाता है कि सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे इस खाने में नाम लिखना होता है उस इंसान को जिसको बुलाना चाह रहे उसका नाम लिखना है, और किसी दरख्त या किसी पौधे की टहनी से बांध देना। जैसे ही से टहनी से बांधा जाता है ये हवा से हिलता है। याद रखिएगा, ऐसे बेकरार करने वाले जो बेकरार शोध के नकूश या तावीज होते हैं इनका धागा लंबा रखा जाता है। धागा इसलिए लंबा रखा जाता है कि ये हवा से हिलता रहे। कम से कम आधा फुट, 1 फुट इसका धागा इसके ऊपर लपेट के इसका धागा लंबा रखना है, ताकि ये टहनी से जब बांध जाए तो ये हवा से हिले। जितना ज्यादा हवा से हिलेगा उतना जल्द असर करेगा। इसलिए एक चीज ये भी है कि आपने जब इसे लटकाना है या नकल करना है, खुद लटकाएगा वो इंसान जो अपनी मोहब्बत पाना चाह रहा है। आमिर नहीं कर सकता, इसे खुद करना होता है, फिर ये आपके लिए काम करता है। चाल नहीं है, स्प्रे निकलवाना चाहे स्प्रे निकलवा सकते हैं, हाथ से नकल करना चाहे तो हाथ से भी नकल किया जा सकता है। मुजरब है, उसी वो का तसर दिखाता है और आप खुद देख के हैरान हो जाते हैं कि जैसे जैसे ये हवा से हिलता रहता है वैसे वैसे दूसरा इंसान बेचैन होता जाता है। ये जो मैं अमल बताने जा रहा हूँ इसकी ताकत के बारे में आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये दुश्मनों में भी मोहब्बत पैदा कर देता है। यानी अगर एक इंसान आपको जानता नहीं है, आप वन साइडेड लव करते हैं, एक तरफा मोहब्बत है, वहां तो कोई चीज ही नहीं है। ये दुश्मन को भी आपका दोस्त, आपका महबूब बना देता है, बल्कि वो आपका महबूब बन जाता है। अगर दो शख्सों में जानी दुश्मनी है, यानी एक दूसरे को जान से मारना चाहते हैं, तो इस नक्श की बरकत से एक जहाँ दो कालब हो जाएंगे। अगर जोड़ू और खामोंद में नाइतफाकी हो तो इस नक्श की बरकत से रिश्ता मोहब्बत कायम हो जाएगा, बल्कि दर्जा मोहब्बत इश्क दर्जा तक तजावुज कर जाएगा। एक दूसरे का दिल शिदा होगा। नक्श जो है वो ये है, ये नक्शा जी। इसको किया दो तरीकों से जाता है। एक तो फर्ज करें दोनों इंसानों में से एक इंसान कर रहा है, तो एक इंसान इसे नकल करके अपने पास रख लेगा। ये इधर से भी खाना पांदा मैं मुकम्मल दिखा रहा हूँ, प्रिंट निकलवाना चाहे प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से नकल करना चाहें हाथ से भी कर सकते हैं। इसमें नाम नहीं लिखे जाते, नियत करके अपने पास रख लिया जाता है। अगर कोई तीसरा फरीक चाहता है कि ये दो दुश्मन है, ये दो इंसान एक दूसरे से मोहब्बत नहीं करते या किसी की शादी करना चाह रहे हैं तो वो मानते नहीं है, तो दोनों के लिए नियत करके रखा जाता है उस घर में जहां वो रहते हैं, उसमें किसी तरह ये रख दिया जाता है कि ये उस घर में किसी एक के घर में रख दें, तो ये असर करना शुरू कर देता है। वो दोनों एक दूसरे के बारे में अच्छा सोचना शुरू कर देते हैं। वो एक दूसरे के लिए दिल में मोहब्बत महसूस करते हैं, और अल्लाह के फजल से वो एक दूसरे के बगैर रह भी नहीं पाएंगे। बड़ा मुजरब अमल है। इसको एक दफा करेंगे, जैसे शुरू में बता दिया गया कि अगर जानी दुश्मन, एक होता है आम दुश्मन, एक होता है एक दूसरे के जान के ही दुश्मन होना, के एक दूसरे को देखना पसंद ना करना, वो भी एक हो जाएंगे अल्लाह के फजल से। बड़ा मुजरब अमल है। इंशाअल्लाह ताला आप इसको मेरे कहने पे करेंगे, आपको 100% फायदा मिलेगा। माहवारी में बहनें हरगिज ना करेंगी, क्योंकि माहवारी में खास तौर पर नकूश या तवीज़ात किए जाएं तो इनका बाज़ औक़ात असर उल्टा हो जाता है या असर होते नहीं है। बावजूद हालत में करें, इसी से जिक्र ना करें तो इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा आपको मिलेगा। ये जो अमल है ये
بہت سے عاملین نے مختلف کتب میں اسے درج کیا۔ محبت کے عملیات میں یہ ایسا عمل ہے کہ اگر انسان آپ کو چھوڑ کے بھی چلا گیا ہو یا نفرت کرنی شروع کرتی ہو، یہ اسے بھی کان سے پکڑ کے آپ کے سامنے حاضر کر دیتا ہے۔ یقین کے ساتھ اسے کریں گے 100% فائدہ ملے گا۔ یہاں نام لکھے جاتے ہیں، پہلے میں وہ بتا دوں پھر میں اس کا طریقہ بھی بتاتا ہوں۔ محبوب کا نام، میل بن فیمیل بنت کی ماں کا نام، در محبت اپنا نام، میل بن فیمیل بنتے اپنی ماں کا نام، بے قرار ہوں، دونوں بے قرار ہوں گے یا بے بغداد۔ ایک ہوتا ہے کسی ایک انسان پہ تو اثر کر رہا ہوتا ہے، دوسرے پہ نہیں کر رہا ہوتا، یہ دونوں کو بے چین کرے گا۔ اس لیے جب کریں تو اس بات سے پریشان نہ ہو کہ شاید مجھ میں بے چینی ہو رہی ہے، مزید میں بے چین ہو گیا ہوں، دوسرے میں نہیں ہو رہی، ایسا نہیں ہوتا۔ یہ دوسرے کو کئی گنا زیادہ جو ہے وہ بے چین کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں ذرا سوچ کے عمل کریں گے، آپ کو فائدہ ملے گا۔ طریقہ کار یہ ہے، اس نقش کو زعفران اور مشک سے لکھ کر نئے چراغ میں، یعنی دیا لے لینا، مٹی کا 10 روپے کا آتا ہے، چراغ میں لوگوں نے کنج یعنی سرسوں کے تیل سے جلائے، اور جب تک چراغ جلتا رہے اپنے عقیدہ کے مطابق خدا کی عبادت کرتا رہے۔ اسی طرح ایک ہفتہ متواتر عمل کرنے سے دیدی مراد بار آئے گی، اور نقش کے واسطے لازمی ہے محبوب کے پارچہ پر لکھنا چاہیے۔ اور یہ بھی بتا دوں، اگر کپڑا موجود نہیں ہے تو ویسے بھی لکھا جا سکتا ہے۔ اور اللہ کی ذات سے مدد ہمیشہ مانگی جاتی ہے، وہی ذات مدد کرتی ہے۔ یاد رکھیے گا، یہ بعض عاملین جو ہوتے ہیں، یہ اپنے عقیدہ کے مطابق خدا سے مدد مانگنا، یہ اس لیے لکھا جاتا ہے کہ جب یہ کئی 100 سال پہلے ان کو درج کیا گیا تو کئی ایسے عاملین بھی ہوتے ہیں جو غیر مسلم ہوتے ہیں، یہ ان کے طرف سے ہوتا پھر جب نئی کتب میں درج کیا جاتا ہے تو ایسے الفاظ اس لیے لکھ دیے جاتے ہیں کہ اگر بھی غیر مسلم بھی ان کی کتاب کو خرید لے اور اس عمل کو کرے تو وہ شش و پنج میں نہ پڑ جائے۔ تو ایسے عملیات جس میں خدا سے طلب نہ کی جائے، اپنی مدد نہ حاصل کی جائے، یا غیر اللہ سے مدد طلب کی جائے، یا پھر کوئی ایسا عمل جو ناجائز ہو وہ کیا جائے، وہ عمل کبھی اثر نہیں کرتا۔ تو نہ ہماری طرف سے دیا جاتا ہے، اللہ کی ذات پہ توقع رکھ کے عمل کرنا ہے، یقین اسی ذات پہ رکھنا ہے، مقصد نہیں ہے کو۔ تو آپ کو ہماری طرف سے بھی اجازت ہے، ورنہ ہماری طرف سے بھی اجازت نہ ہے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہو ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے تو اس صورت میں نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑیں، ایک میسج نہ کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہیں تو معذرت کی جاتی ہے، بعض لوگ گلا کر رہے ہوتے ہیں کمنٹس میں، اس لیے یہ چیز آپ کو ویڈیو کے درمیان میں گزارش کر کے بتا دی جاتی ہے کہ ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے، لیکن وقت نہ مل سکے تو پہلے ہی معذرت کر لی جاتی ہے، ناراضگی نہیں بنتی۔ اور یہ بھی گزارش ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمی چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ نے دعا کر دینی ہے۔ یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک ارادات پوری کر دے۔ ہم دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، تو اس طرح یہ ایک سلسلہ، ایک لڑی بن جاتی ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کئی لوگوں کے بغیر عملیات تویزات وظائف کے بھی ان کے معاملات حل ہو جاتے ہیں۔ دعائیں ہوتی ہے، یاد رکھیے گا، تقدیریں بھی بدل دیتی ہیں۔ تو آپ نے یہ کام ضرور کرنا ہے، انشاءاللہ آپ کو اس سے بہت فائدہ ملے گا، اور ہماری طرف سے بھی آپ کا نام جمعرات کی خاص دعا میں شامل کر لیا جائے گا۔ یہ جو نقش نظر آ رہا ہے یا بدوق کا، اس کے پیچھے دوسرے انسان کا نام لکھا جاتا ہے، اور جسے اپنے گھر میں کسی اونچی جگہ وزنی چیز کے نیچے، پتھر وغیرہ کے نیچے رکھا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں گے آپ کا محبوب ہوتا وہ آپ کی طرف آئے گا، محبت بڑھتی ہے، بے چین ہوتا ہے، اور اللہ کے فضل سے دو دل ایک ہو جاتے ہیں۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے انشاءاللہ۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ بھی آپ نے ضرور جانا۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کرنا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک ارادات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور عرش محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔